خان صاحب اور سابقہ کا خط ہونے والے بشرا بی بی صاحبہ کے کیسز کے حوالے سے جو اس ویک کی اپڈیٹس ہیں کہ اس ہفتے میں کون سے اہم کیسز لگنے جا رہے ہیں لگے ہوئے ہیں جن میں سماتے ہیں اس حوالے سے میں آپ کو جو ہے وہ بتاؤں گا ایک تو عدت کے دوران ایک حوالہ کیس جس میں خان صاحب اور بی بی صاحبہ کو سزا سنائی گئی تھی اس میں اپیلیں دائر کی تھیں کہ سزا سسپینڈ کی جائے تو وہ ڈسٹرکٹ کورٹ میں کیس لگا ہوا ہے آپ کو پتا ہے کہ پراسیکیوٹر جس نے یہ بات کی کہ یہ کیس یہاں پر دائر نہیں ہو سکتا تھا یہ کیس تو جو ہے وہ کیونکہ نکال لاہور میں ہوا ہے تو لہذا اس وکیل کو چینج کر دیا گیا اور دوسرے نمبر پر جو خاور مانکا کے وکیل ہیں جو ہر مقدمے میں عمران خان کے خلاف پیش ہوتے ہیں سرکار کی طرف سے وہ اس میں خاور مانکا کی طرف سے پیش ہوئے ہیں اور وہ جو ریسنٹ دو ڈیٹس تھیں ان کے اوپر انہوں نے کیا کیا جو پہلی والی ڈیٹ تھی اس کے اندر وہ جان بوجھ کر عدالت میں نہیں آئے دوسری عدالت میں بیٹھے رہے اور وہاں سے بھاگ گئے اور جو لاسٹ ایئرنگ تھی اس کے اوپر کوئی میڈیکل کا بہانہ بنا حالانکہ وہ ایک دن پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوئے ہوئے تھے اور ایک بہانہ بنا کر صرف آن کرنے کے لیے کہ لگ رہا تھا کہ سزا کی نہ ہو جائے تو عید سے پہلے بی بی صاحبہ باہر نہ آ جائیں تو لہٰذا اس چیز کو لٹکانے کے لیے انہوں نے جناب بہانہ بنایا کہ وہ بیمار ہیں تو لہٰذا ڈیٹ ارجن جن ہوئی تو وہ کیس لگا ہوا ہے منڈے کو جس میں ان اللہ تعالیٰ ہماری طرف سے تو آرگومنٹ ہو گئے اب انہوں نے دلائل دینے ہیں دوسری طرف یہ بتاؤں کہ اور کیس جو ہے سائفر کیس وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہے آپ نے دیکھا کہ بائیس تیئیس چوبیس گھنٹے آرگومنٹس ہوتے رہے ہماری طرف سے اب جو ہے سرکار کا کام ہے اس میں آرگومنٹس کرنا اور کیس کو ختم کرنا کیونکہ عمران خان صاحب کے کیسز ہمیشہ جہاں پر سزاؤں کے سسپینشن کے حوالے سے ہو کوئی زمانت کے حوالے سے ہو تو وہ لٹکایا جاتا ہے تو ہماری یہی سزا رہی ہے ہمیشہ کہ تمام کیسز جس طرح تیزی سے نیچے ٹرائل چلایا گیا سزائیں دی گئیں اتنی سپیڈ سے کیوں نہیں ان کے اوپر فیصلہ دے کر جو ہے وہ سزائیں سسپینڈ کی جاتی ہیں یا زمانتیں جو ہیں وہ کیوں نہیں کنفرم کی جاتی فوراً تمام عدلیہ کے جو جہاں جہاں ججز جہاں, جہاں جہاں پہ یہ کیسے چل رہے ہیں ان کا فرض ہے کہ لوگوں کے بنیادی حقوق کی حفاظت کرنا ان کو فیر ٹرائل دینا لیکن بدقسمتی سے یہ ہمارے ملک کا عالمی اور وہی چھے ججز کے اس لیٹر نے بھی ثابت کر دیا کہ کس طرح سے باہر جو ہے وہ اجنسیاں اور جو ہے وہ مداخلت کی جاتی ہے کاموں میں یا کس طرح سے اریسٹ کیا جاتا ہے وہ لیٹر اس کے اوپر مور لگا رہا ہے تو اب یہ عدلیہ کے اوپر ہے کہ وہ ان چیزوں کے اندر آگئے ہیں تو ساری چیزیں کھل کے آگئی ہیں اور وہ کھڑے ہو گئے ہیں تو لہٰذا جیسے وہ چھ ججز کھڑے ہوئے ہیں تو اب ٹائم ہے کہ وہ بھی کھل کر تمام ججز چاہے وہ ڈسٹرکٹ لوئر جوڈیشری کے ہوں یا ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کہیں کے بھی ہوں تو ان کو سٹینڈ لینا چاہیے اس کے ساتھ ساتھ الکادت ٹرسٹ کیس جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ اس کا ٹرائل جیل میں چل رہا ہے عمران خان صاحب اور بشرا بی بی نے ایک پینی کا بھی اس کے اندر بینیفٹ نہیں لیا اور وہ القادر یونیورسٹی کا ایک جو وہاں پر آفیسر ہے اس نے آ کر اسٹیٹمنٹ دے دی ہے تو کس بات کا یہ کیس چلایا جا رہا ہے جب انہوں نے فائدہ بھی نہیں لیا اور جو پیسے جن کا وہ بلیم لگاتے ہیں کہ وہ باہر سے آئے اور یہ وہ, وہ سارے پیسے جو ہیں پیسے جو ہیں وہ تھے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں جو کہ ٹرانسفر کر دیے گئے اس کے باوجود جو ہے وہ کیس چلایا جا رہا ہے جھوٹا کیس اس میں ضمانت کی درخواست کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ہے وہ سماعت ہے تو اس میں آرگومنٹس جو ہیں وہ ہم امید رکھتے ہیں اسی طرح سے ہم یہ بھی استدا اسی میں بھی اس کیس میں بھی کر رہے ہیں کہ تمام کیسز جو ہیں وہ جلدی سنائے جائیں ان میں جس طرح سے سزائیں سنائی گئی ہیں جس طرح سے ٹرائل وہ غیر قانونی طور پر چلائے گئے ہیں جیل کے اندر تو یہ کیوں نہیں کیسز جو ہیں وہ ختم کیے جا رہے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اے ٹی سی میں کچھ ٹرائلز ہیں جو کہ نیکسٹ ویک کے اندر لگے ہوئے ہیں آ, وہ آ, ان میں جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ توڑ پھوڑ جلاؤ گھراؤ عمران خان صاحب کا ایمان کا رول جو ہے وہ آ, بنایا جاتا تھا کہ عمران خان صاحب کی ایمان کے اوپر یہ ہوا تو وہ اے ٹی سی جو ٹرائل ہیں وہ چل رہے ہیں آ, اس کے ساتھ ساتھ جو سکس بیلز ہیں آ, جس میں ایک جو ہے وہ جلد رسیدوں کے حوالے سے ایف آئی آر درج ہوئی تھی خان صاحب اور بی بی صاحبہ کے اوپر اور باقی آ, کچھ نو مئی کے حوالے سے اور جس میں عمران خان صاحب کو رول ہی ڈالا گیا کہ ایک سو نو یعنی کہ اماں کے اوپر عمران خان صاحب کی ایماں کے اوپر جلاؤ گراؤ ہوئے توڑ پھوڑ ہوگا کسی کیس میں کسی مقدمے میں کسی ایف آئی آر میں کہیں پہ یہ ثابت نہیں کر پائے کہ عمران خان نے کہا ہو کہ جلاؤ کریں گراؤ کریں توڑ پھوڑ کریں کسی جگہ है. کوئی نہ ایویڈنس کوئی نہ ویڈیو نہ آڈیو کوئی چیز نہیں ہے بس جھوٹے کیسز ہیں بنانا ہے اور آپ کو پتا ہے کہ دو سو کے قریب کیسز بنائے گئے ان شاء اللہ تعالیٰ کپتان تمام کیسز میں سرکرو ہوگا جھوٹے کیسز ہیں ساری دنیا کو پتا ہے کہ پولیٹیکلی یہ سارے کیسز بنائے گئے ہیں صرف ان کو مسند کے اوپر بٹھانے کے لیے وہ جو چور چکے سارے جنہوں جن نے ہمیشہ ملک لوٹا ہے اور جو ملک کو آگے لے کر جانا چاہتا ہے اسے بے گنا کیسز کے اندر جیل میں ڈال دیا گیا اس کے ساتھ ساتھ دیگر ٹرائلز بھی وہ چل رہے ہیں جیسے وہ پچیس مئی جو ہے وہ لانگ مارچ تھا تو اس کے اوپر لانگ مارچ کے اوپر مقدمات بنا دیے گئے تھے وہ ٹرائل بھی چل رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ رانا سنولا کے اوپر ایف آئی آر درج کرنے کے لیے میں نے جو درخواست کی تھی وہ ابھی اس نیکسٹ ویک کے اندر لگی ہوئی ہے جس میں عدالت نے یہ کہا تھا کہ رپورٹ آئی ہے پولیس کی طرف سے کہ یہ جو کیس ہے یہ جو معاملہ ہے یہ جو اس نے ٹی وی چینل کے اوپر بیٹھ کے بات کی ہے یہ ایف آئی اے کے ریلیٹڈ معاملہ ہے میں نے انہیں بتایا تھا کہ اس طرح سے رانا سنولا پہلے بھی کر چکا ہے حملہ ہوا خان صاحب کے اوپر وزیر آباد میں ساری مثالیں دیں سارے ان کی سٹیٹمنٹ بھی بتائیں ویڈیو ٹرانسکرپٹ بھی لگائے ہوئے ہیں وہ سارا کچھ ساتھ اٹیچ ہے یو ایس بی کے اندر لیکن وہ جس طرح سے کیس جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ صرف اور صرف وہ لنگر آن کرنے کے لیے وہ سارا کیا جاتا ہے تو رانا سناولا جو ہیں وہ اس کے اوپر ایف آئی آر ابھی تک درج نہیں ہوئی اس کے حوالے سے عدالت نے یہ کہا تھا عدالت نے یہ بات کی تھی کہ وہ رپورٹ آئی ہے جی پولیس کی طرف سے پولیس یہ کہہ رہی ہے جی کہ جناب یہ جو کا معاملہ ہے تو ہم نہیں درج کر سکتے تو اس کے حوالے سے اسسن دینی تھی عدالت کو نیکسٹ ڈیٹ کے اوپر لیکن جو جج ہیں وہ ٹرانسفر ہو گئے تو لہٰذا وہ ڈیٹ جو ہے اڈجن ہو گئی اب جو ہے اس ڈیٹ کے اوپر امید ہے کہ جو ہے وہ جج اویلیبل ہوں گے اور ان شاء اللہ تعالی اس میں آرگومنٹ ہوں گے رانا سنا سن لیں کسی صورت آپ کو جس طرح آپ دھمکیاں دیتے رہے ہو آپ کو کسی صورت ہم بخشنے والے نہیں ہیں قانون کے اوپر عمل درآمد کرتے ہوئے آپ کو کٹہرے میں لے کر آئیں گے اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ اس کٹہرے میں آئیں گے اور جواب دیں ہوں گے اور آپ کی جو ہتھ کڑی ہے وہ آپ کا زیور ہوگے بہت شکریہ